زکوٰۃ کس کو دی جا سکتی ہے، زکوٰۃ کا مصرف کیا ہے، ہر وہ شخص جو نصاب کا مالک نہ ہو، یعنی 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کے بقدر اس کے پاس نقد روپیہ نہ ہو، اسی طرح 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کے بقدر ضرورت سے زائد سامان اگر کسی آدمی کے پاس نہیں ہے تو پھر اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں. ساتھ ساتھ یہ بھی لازمی ہے کہ وہ سید نہ ہو، اسی طرح یہ بھی لازمی ہے کہ زکوٰۃ دینے والے کے ساتھ اس کا رشتہ اولاد کا یا والد کا نہ ہو.